کنویں پہ جائیں گے تو علی یاد آئے گا. میں نے کہا بے غیرتوں, اگر تم واقعی علی کا نام مٹانا چاہتے ہو تو چھوٹی چھوٹی بے غیرتیاں نہ کرو, تمہیں دو کام کرنے پڑیں گے. وہ دو کام کر دو علی کی یاد مٹ جائے گی. ایک تو ساری مسجدیں گرا دو, دوسرا کعبہ گرا دو. کیونکہ جب تک مسجد رہے گی علی کی شہادت یاد رہے گی, جب تک کعبہ